الرحمن الرحيم وبه نستعين الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد عن كعب بن مالك رضي الله عنه قال لما حضر كعبا الوفاة دخلت عليه أم مبشر بنت البراء بن معرور فقالت يا أبا عبد الرحمن إن لقيت ابني فاقرأ مني السلام فقال يغفر الله لك يا أم مبشر نحن أشغل من ذلك فقالت يا أبا عبد الرحمن أما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أرواح المؤمنين في أجواف الطير خضر تعلق بشجر الجنة أو تعلق بشجر الجنة قال بلا قالت فهو ذلك. حاضر نگرامی, سلسلہ احادیث صحیحہ کی آج کی حدیث نمبر ہے 995 اور اس کے علاوہ ابن ماجہ اور مسند احمد میں یہ روایت ہے. وفات کے بعد مومن کی روحیں آپس میں ملتی ہے یا نہیں, اس تعلق سے حدیث ہے. راوی حدیث حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ جب حضرت کعب کی وفات کا وقت قریب آیا تو ان کے پاس برا بن معرور ایک صحابی ہیں, ان کی بیٹی ام مبشر آئی اور ان کے آس پاس آنے والے جو لوگ دیکھنے کے لیے آئے یہ بھی آئی تھی اور کہا کہ اے ابو عبد الرحمن جب تمہاری ملاقات میرے بیٹے سے ہو, یعنی ان کے چھوٹے بچے کا انتقال ہو چکا تھا, تو ابھی حضرت کعب وفات سے قریب ہیں, تو انہوں نے آ کر کہا کہ جب تم عالم برزخ میں چلے جاؤ وہاں جا کر میرے بیٹے سے ملاقات ہو تو تم میرا سلام میرے بیٹے کو پہنچانا. تو کعب نے تعجب کرتے ہوئے کہا کہ کیسے ہم سلام پہنچائے, وہاں تو ہر آدمی اپنے اپنی جگہ پر مصروف رہیں گے, مشغول رہیں گے, اشغل و من ذالک, یہاں سے زیادہ مشغول رہیں گے لوگ اپنے اپنے اس میں, کیسے سلام پہنچائے. اللہ آپ کو معاف کرے, آپ ایسی بات مجھے بول رہی ہو. تو ام مبشر نے کہا کیا آپ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث نہیں سنی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان ارواح المؤمن فی اجواف طیر خضر, مومن کی روحیں ہرے ہرے کلر کے پرندوں کی شکل میں یا پرندوں کے پیٹوں میں, ہرے رنگ کے سبز رنگ کے پرندوں کے پیٹوں میں ہوں گے مومن کی روحیں, اور وہ جنت کے درختوں پہ لٹکے ہوئے ہوں گے. یہ جو پرندے ہیں جنت کے درختوں میں لٹکے ہوئے ہوں گے. تو اس سے انہوں نے یہ استدلال کیا ہے کہ تم بھی مومن ہو, میرا بیٹا جو انتقال کیا وہ بھی مومن ہے, تو جنت میں جا کر تمہاری ملاقات ان سے ہوگی, وہاں پر پرندوں کی شکل میں تم بھی رہو گے, تو جا کر میرا سلام ان کو پہنچانا. تو قال بلا قالت فہو ذالک, تو کعب نے کہا ہاں نبی نے تو یہ کہا ہے, لیکن اس طرح کے استدلال تو میرے دماغ میں نہیں تھا. تو اس کے بعد ام مبشر نے کہا قالت ہوا ذالک, میں اسی کے لیے آپ کو کہہ رہی تھی, یہی وہی چیز ہے اس کے لیے میں آپ کو کہہ رہی تھی. حضرین یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے عقیدے کے باب میں. اہل علم نے اس تعلق سے بہت کچھ لکھا ہے, کیا مومن کی روحیں وفات کے بعد آپس میں ملتی ہے یا نہیں, یہ ایک مسئلہ ہے. دوسرا ہے کیا زندہ مومن کی روحیں مردہ جو مومن ہیں ان کے روحیں کبھی ملتی ہیں. بعض اہل علم نے لکھا کہ خواب میں ممکن ہے,
ख्वाब में मुमकिन है कि जिंदा मोमिन की रूहें उनसे जाके मिले, मुलाकात करें, ख्वाब में मुमकिन है। और इसके लिए अहल इल्म ने चंद दलाइल पेश किए हैं। सही मुस्लिम वगैरह की रिवायत है कि एक सहाबी रसूल अगर कहते हैं कि अल्लाह के रसूल, असल में ये दोनों सहाबी एक साथ इस्लाम कबूल किए, एक साथ हिजरत किए, एक साथ जंग में शामिल हुए, दोनों दोस्त थे या दोनों भाई थे। उसके बाद उनमें से एक एक जंग में शामिल हुए और वो जख्मी हो गए, जख्मों के दर्द और ताब को बर्दाश्त नहीं कर पाए और उन्होंने उंगली काट ली और उसी में खुदकुशी कर ली, इंतकाल हो गया खुदकुशी। अब इनको बड़ी तकलीफ होती थी, देखो मोमिन और एक मोमिन भाई के दुख दर्द में शामिल होता है, उसका दुख इसका दुख होता है, उसका सुख इसका सुख होता है। नबी ने फरमाया कि देखो मोमिन की मिसाल एक जिस्म की तरह है, जिस्म के एक अज़ू में उंगली में अगर थोड़ी सी तकलीफ हो सारा जिस्म वो तकलीफ महसूस करता है। लेकिन ये सब हदीसें आज सिर्फ सुनने और सुनाने के हद तक है, अमल बिल्कुल नहीं है कि कोई मोमिन परेशान हाल है, क्या तकलीफ है, कुछ नहीं है। बहरहाल ये होना चाहिए। तो ये इनके दोस्त बहुत परेशान रहते थे, सुभान अल्लाह इतनी कुर्बानी दिए, इस्लाम कबूल किए, हिजरत करके मदीना आए, जंग में शामिल हुए, जिहाद किए, आखिरकार खुदकुशी करके सब बर्बाद कर लिए। क्या हो रहा कि मेरे दोस्त का क्या हशर हो रहा, क्या हशर हो रहा, हमेशा यही सोचते थे, यही सोचते थे। एक दिन अल्लाह ताला ने उनको ख्वाब में दिखाया कि उसका दोस्त ख्वाब में आया और आने के बाद उससे मुलाकात किए और कहा कि भाई तुम्हारी हालत क्या है, तुम्हारे बारे में तो मैं सोच सोच के परेशान हूं, तुमने खुदकुशी कर ली। कहा कि अल्लाह ने मुझे अच्छा रखा है, मैंने जो हिजरत की है, हिजरत की कुर्बानियों के नतीजे में अल्लाह ने मेरी खुदकुशी को माफ कर दिया, और ना अल्लाह माफ नहीं करता। और वो ऐसे किए हुए थे। तो कहा कि तुम हाथ क्यों छुपा रहे हो, जरा दिखाओ। कहा कि नहीं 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 मैं ही दिखाता। वो दिखाया, कहा देखो अल्लाह ने कहा कि देखो सबको मैं माफ कर दिया, लेकिन तुम्हारी उंगली वो कटी की कटी रहेगी, जन्नत में जाओगे तब भी कटी की कटी रहेगी। क्यों? जिसको तुमने बिगाड़ा है मैं सही नहीं करूंगा, तो इसलिए मैं इसको छुपा रहा हूं। सुबह सवेर उठ के आए, आके अल्लाह के रसूल को ये ख्वाब सुनाए, कि अल्लाह के रसूल ऐसा माजरा है, मैं बहुत सोचता था, परेशान रहता था। तो नबी ने कहा कि देखो जी अल्लाह ने उनको माफ कर दिया, मैं भी दुआ करता हूं कि अल्लाह तो माफ उनको कर ही दिया है, उसकी उंगली को भी माफ कर दे, उंगली को भी। नबी ने कहा कि देखो अल्लाह तो उंगली को भी माफ कर दे, जब इतना ही माफ किया है। अब अल्लाह बेहतर जानता, अल्लाह कबूल करे या ना करे अल्लाह की मर्जी है। तो अब बताइए, नबी ने इसकी ताइद की, हाँ ये सही ख्वाब है। और ये देखो दिखाया नहीं दिखा, ये जिंदा थे वो मुर्दा थे, अल्लाह ने उनको दिखाया। ऐसे बहुत सारे वाकयात हैं, बहुत सारे वाकयात हैं कि ख्वाब और ख्वाब के ताल्लुक से एक अलग चैप्टर है वो। तो मैं सिर्फ एक बात बता दी, दलाइल बेशुमार हैं, मुख्तसर दर्स में इतना मुमकिन नहीं है। दूसरी बात, जो मर के चले जाते हैं क्या आपस में वो लोग मिलते हैं, इसमें भी अहले इल्म के दरमियान थोड़ा इख्तलाफ पाया जाता है। पहली बात, अंबिया की रूहें ये जन्नत में होती है, इसमें कोई शक नहीं है, और जन्नत के सबसे ऊंचे मुकाम आला इल्लीगिन जिसको कहा जाता है, वहां पर यानी अल्लाह से बहुत करीब इनकी रूहें होती हैं। फिर शुहादा जो अल्लाह के रास्ते में शहीद होते हैं, ये भी इनकी रूहें जन्नत में, और ये भी परिंदों की शक्ल में यहाँ वहाँ घूमते हैं और जन्नत के नेमतों से मालामाल होते हैं, ये भी है। अब इनके अलावा, अंबिया और शुहदा के अलावा, आम मोमिनों के बारे में अहले इल्म का इख्तलाफ हुआ है। कुछ ने कहा कि आम मोमिन जो कहा गया है उससे उसकी तख्सीस हो जाती है, उसको खास कर दिया जाता शहीद वाली हदीस से, कि वो मोमिन जो शहीद है उसके लिए बात है, हर मोमिन के लिए बात नहीं है। लेकिन कुछ अहले इल्म ने लिखा कि नहीं, हर मोमिन के लिए बात है, क्योंकि मुसद अहमद में और एक रिवायत है, इन्ना नसमतल मोमिन, वहां पर शहीद का लफ्ज नहीं है, कि मोमिन की रूह, मोमिन की रूह, आम मोमिन है, यह मोमिन है, अकीदा ईमान सही है, तो वो जन्नत में
جنت میں وہ پرندوں کی شکل میں درختوں میں لٹکے ہوئے ہوتے ہیں. اور بعض روایتیں آتی ہیں, ان میں سے بعض روایتوں میں کلام ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو تم اچھا کفن دیا کرو, اور اچھا کفن سے مراد سفید, سفید اچھا کفن کا مطلب ہوتا سفید کفن دیا کرو. فَإِنَّهُمْ يَتَزَاوَرُونَ فِي تِلْكَ الْأَكْفَانِ, کیونکہ انہی کفن میں یہ آپس میں ایک دوسرے سے ملتے ہیں. تو اس میں اہل علم نے تھوڑا اس روایت پہ کچھ کلام ہے, بعض اہل علم نے حسن درجے تک پہنچایا ہے. غرض یہ چونکہ غیبی امور سے تعلق رکھنے والی باتیں ہیں, یعنی عالم برزخ ہے, اور عالم برزخ کی حالتوں کے بارے میں ہمیں کما حق کا علم نہیں ہو سکتا ہے, اس لیے اس کو ہم یہیں پر چھوڑتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو باقاعدہ ملاقات کرا سکتا ہے. یہی بات آتی ہے کہ ہم جب اپنے مرے ہوئے لوگوں کی قبر کی زیارت کرنے جاتے ہیں تو کیا ان کو پتہ چلتا ہے, ہم قبر کی زیارت کرنے گئے تو ان کو پتہ چلتا ہے؟ اس میں بھی اہل علم نے دو اقوال ذکر کیے ہیں. کچھ روایتوں سے اسے پتہ چلتا ہے کہ مردہ انتظار میں رہتے ہیں قبر والے کہ زندہ لوگ آئیں اور ہمارے لیے مغفرت کی دعا کریں, یہاں آئیں. ان روایتوں میں تھوڑا بہت کلام ہے, کچھ روایتوں کو اہل علم نے حسن درجے تک پہنچایا ہے کہ ہاں اب جیسے وہاں جا کر اب دعا کرتے ہیں. کئی دوسری روایتیں ملتی ہیں جن کی وجہ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہاں ان کو کبھی پتہ چلتا ہے جب اللہ معلوم کراتا ہے, جب اللہ معلوم کراتا ہے. اور یہ پتہ مومن کو بھی چل سکتا ہے, کافر کو بھی چل سکتا ہے. بدر کی جنگ میں جو کافر مارے گئے تھے, 70 کافر مارے گئے, قلیب بدر ایک کنویں کا نام ہے, اللہ کے رسول نے ان 70 کو وہ کنویں میں ڈالا. اتنے قبر کہاں سے کھودیں گے, لیکن انسانیت دیکھو, لاشوں کو ایسے چھوڑا نہیں. یہ ہمارے نبی کی انسانیت دیکھیے, کافر سخت جانی دشمنوں کے لاشوں کو بھی بے وارث نہیں چھوڑا بلکہ ان کو ٹھکانے پہ لگایا. اور آج کیا حال ہے, ہاں زندہ لوگوں کے ہی ٹھکانے نہیں لگایا جا رہا ہے, زندہ لوگوں کا ہی پرسان حال نہیں ہے. اس وقت نبی نے ان کی طرف اشارہ کر کے, وہ قلیب بدر کنویں کی طرف چہرہ کر کے آپ نے ان سے کہا, کیا تم نے سچ پایا ہے جس کا میں نے کہا تھا تم سے؟ میں نے جو تم سے کہا تھا کیا تم نے پا لیا ہے؟ میں نے بارہا کہا تھا لیکن تم کہاں سمجھے؟ حضرت عمر آیا کر کہا کہ اللہ کے رسول مردوں سے بات کر رہے ہیں, یہ تو مردے ہیں, کہاں سے سنیں گے یہ؟ تو نبی نے کہا کہ دیکھو جی الان یہاں یہاں یہ تم سے زیادہ مجھے سننے والے ہیں. تو معلوم ہو رہا کہ ہر جگہ نہیں, اب یہاں سے لے کے وہ بدعتی خرافی لوگ استدلال کریں گے قبر میں سب زندہ ہیں, چلو ان کو پکارو, دیکھو پکار سنتے ہیں, وہ تو کافر بھی اللہ نے جب چاہا ان کو سنایا ہے بھائی. عالم برزخ میں صرف شہید زندہ, شہید نہیں مومن بھی زندہ ہے عالم برزخ میں, کافر اور مشرک بھی زندہ ہے عالم برزخ میں, وہ بھی زندہ ہے, ان کو بھی عذاب ہو رہا ہے. اس لیے کیا ہے دیکھو, یہ جتنے بدعتی خرافی ہوتے ہیں نا صحیح دلیل کو لے جا کے ٹویسٹ کرتے ہیں اور یہاں وہاں سے گھما کے پھر پیش کرتے ہیں, جتنی بات اتنی رکھو, یہاں وہاں گھماؤ مت, گمراہ مت کرو, بس سمجھ رہی؟ تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ جو مومن کی روحیں ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے سے اللہ تعالیٰ چاہے تو ان کو ملا سکتا ہے, اللہ چاہے تو ان کو ملا سکتا ہے. اور ان کی کیفیت کیا ہوگی اللہ بہتر جانتا, جیسے صحیح حدیث ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ بچے جو بلوغت سے پہلے انتقال کر جاتے ہیں, وہ بچے مسلمان اور مومن کے بچے جو بلوغت سے پہلے انتقال کر جاتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ابراہیم اور سارا, ابراہیم اور ان کی بیوی سارا دونوں کی کفالت میں ہوتے اور جنت کے باغ میں ان کے ساتھ کھیلتے ہیں. اللہ اکبر. ہاں تو یہ دیکھو اب وہ اس دنیا میں ہیں لیکن وہاں جا کر یہ نبی کے ساتھ, نبی کے بیوی کے ساتھ مل کے وہاں کھیل رہے ہیں, یہ کیسی اس کی کیفیت ہوگی اللہ بہتر جانتا ہے, اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن یہ کچھ چیزیں ہیں اللہ کے مرضی پر ڈیپینڈ ہے, ہو سکتا ہے پاسبل ہے, پوری طرح سے انکار بھی نہیں کیا جا سکتا. واللہ اعلم بالصواب, دعا رب العالمین سے. لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ جب چاہے جیسے چاہیں ہم چاہیں جا کے ملے و ملاقات کرائیں, ہماری اور آپ کی مرضی پر ڈیپینڈ نہیں بلکہ اللہ کی مرضی پہ ہیں. واللہ اعلم بالصواب. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. صلی اللہ علیہ وسلم.